बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले एक मुट्ठी चीनी पर या वहाबू का ये खास अमल कर लेना। रिस्क, दौलत, शोहरत जो भी मांगोगे अल्लाह पाक आपको अता फरमाएगा। अल्लाह वालों, या वहाबू का ये इतना खास अमल है कि जो बंदा भी माह मुहर्रम उल हराम के चांद नजर आने से पहले सिर्फ इस एक अमल को पढ़ लेगा, अल्लाह पाक पूरे साल के दिनों को फेर देंगे। उसके रास्ते की तमाम रुकावटों को हटा दिया जाएगा, उसके मामलात को बेहतरीन कर दिया जाएगा। अल्लाह वालों, या वहाबू अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत ही खास नाम है, जिसके मायने हैं बहुत ज्यादा देने वाली जात। और जो कोई बंदा या वहाबू का ये खास अमल पढ़ लेता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ऊपर रिज़्क की बारिश फरमा देते हैं, रिज़्क की बरसात कर देते हैं। अल्लाह वालों, या वहाबू और या रज़ाकू इन दो नामों का ये खास अमल माह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले आप लोगों ने इस खास अमल को करना है। फिर देखिएगा किस तरीके से रिस्क मिलता है, किस तरीके से दौलत शोहरत मिलती है, किस तरह से कामयाबियां मुकद्दर होती हैं। अल्लाह वालों, आज का ये अमल, आज का ये वजीफा आपकी किस्मत को खोल के रख देगा, आपके लिए आसानियां लेकर आएगा। आप जिस चीज की भी हाजत करेंगे आपको वही मिलेगा। बस आप लोगों ने माह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले इस अमल को करना है। अल्लाह वालों, माह जिलहज के कुछ दिन बाकी हैं और अल्लाह वालों, माह जिलहज का महीना इस्लामी साल का आखिरी महीना है। अगर आज आप लोग इस अमल को करते हैं तो अल्लाह पाक पूरे साल के गुनाहों को माफ फरमा देगा और फिर आप लोग एक नई जिंदगी का आगाज करेंगे, एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना ही आपको परेशानियां हो और ना ही तंगदस्ती का आप लोगों को सामना करना पड़े। अल्लाह वालों, माह मुहर्रम उल हराम का महीना हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। इस महीने की कदर कीमत हर कोई जानता है। साल का आखिरी महीना भी कुर्बानी का और साल का पहला महीना भी कुर्बानी का है। जिलहज के महीने में हम लोग मेंढे की, दुम्बे की, गाय की कुर्बानियां करते हैं, लेकिन माह मुहर्रम उल हराम के महीने में हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने अपनी गर्दनों के नजराने पेश करके अपने नाना के दीन की हिफाजत फरमाई। अल्लाह वालों, आज आप लोगों से एक सवाल पूछता हूं और अपनी तमाम बहनों भाइयों से ये गुजारिश करूंगा, इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने लाजमी देना है। वजीफा करें या ना करें ये आपकी मर्जी, लेकिन मेरे इस सवाल का जवाब लाजमी दीजिएगा। सन 60 हिजरी की बात कर रहा हूं। सन 60 हिजरी के अंदर पूरी दुनिया से मुसलमान हज के लिए काबतुल्लाह शरीफ जा रहे थे और तन्हा इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा दीन को बचाने के लिए करबला जा रहे थे। तो क्या पूरी दुनिया से जो मुसलमान हज के लिए गए उनका हज कबूल हुआ? सिर्फ ये एक छोटा सा सवाल है और आप लोगों से मैं इल्तिमास करूंगा, गुजारिश करूंगा कि आप लोग अपनी कीमती राय से मुझे जरूर आगाही दीजिएगा। तो अल्लाह वालों, अमल की तरफ चलते हैं कि माह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले आपने कौन सा वजीफा, कौन सा अमल करना है। माह मुहर्रम उल हराम के रोजों की भी फजीलत बहुत ज्यादा है। रोजे की फजीलत इतनी ज्यादा है कि रमजान के बाद अफजल तरीन रोजा 10 मुहर्रम उल हराम यानी यौम आशूर के दिन का रोजा है। अल्लाह वालों, इस महीने की बड़ी फजीलत और बरकत है। अल्लाह वालों, माह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले अगर कोई बंदा रब्बे करीम से अपने पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, क्योंकि माह मुहर्रम उल हराम का महीना इस्लामी साल का पहला महीना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी जिंदगी का एक नया आगाज हो सके, आपकी जिंदगी का एक ऐसा आगाज हो सके कि अल्लाह वालों, आप लोग हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन से ही मांगे और रब ही आपको अता करे, आप लोग किसी के आगे हाथ ना फैलाए। तो फिर इस अमल, इस वजीफे को पढ़ के रब से दुआ कीजिएगा, मेरे रब्बुल आलमीन पूरे साल मुझे अपना मोहताज रखना, अपने सिवा किसी का मोहताज नहीं रखना। अल्लाह वालों, एक बार फिर कह रहा हूं, जो सवाल मैंने आपसे पूछा था उसका जवाब बिलखुसूस आप लोग लाजमी कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि सन 60 हिजरी के अंदर जो नवासे हुसैन थे, वो जो नबी पाक के नवासे थे, जो अपने घर वालों को लेकर दीन को बचाने के लिए
آپ مدینے پاک سے تشریف لے گئے، مدینے میں آپ کو اتنا ستایا گیا کہ آپ مدینہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر آپ چلے گئے، تو پھر اس کا جواب مجھے لازمی آپ لوگوں نے دینا ہے اور دل پہ ہاتھ رکھ کے دینا ہے، کیونکہ میں کوئی مفتی یا پھر آپ سے وہ فتویٰ گیری والی بات نہیں کر رہا، صرف ایک رائے پوچھ رہا ہوں کہ ایک مسلمان کی رائے اس معاملے میں کیسی ہونی چاہیے، کیونکہ آج کی بھی اگر ہم دیکھا جائے تو 37 لاکھ بندوں نے حج ادا کرا ہے، اور فلسطین کے کیا معاملات ہیں آپ لوگ سب جانتے ہیں۔ میں تو یہ خبر سن کر حیران تھا کہ پاکستان نے حملہ کر دیا ایران پر، اور اتنا خطرناک حملہ کرا ہے ایران پر، اسرائیل پہ حملہ کرا ہے، اور اتنا خطرناک حملہ کرا ہے کہ اسرائیل کی چیخیں نکال دی۔ اللہ رب العالمین اسی طریقے سے ان کو مزید بدلہ اپنے مسلمان بھائیوں کی خون کی لینے کی توفیق عطا فرمائے، سب لوگ آمین بولیں۔ اب اللہ والوں، آج کا وظیفہ کتنا خاص ہے، کیونکہ جو یوم عاشور آئے گا، جو ماہ محرم الحرام میں ایک دن ہے یوم عاشورہ کا، یوم عاشورہ کی دن کی بڑی فضیلت ہے۔ اس دن حضرت امام حسین کی شہادت بھی ہوئی تھی، اس دن موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ فرعونیوں سے آپ کو نجات بھی ملی تھی، اور حضرت یونس علیہ السلام مچھلی سے بھی بازیاب ہو گئے تھے، آپ کو حفاظت کے ساتھ مچھلی نے اگل دیا تھا، حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی اسی دن قبول ہوئی تھی۔ اس طریقے سے بے شمار کے جو ہے معجزات اور جو مواقع ہیں، واقعات ہیں، وہ یوم عاشور کے دن آتے ہیں۔ اسی طریقے سے قومی بنی اسرائیل جو ہے وہ اس دن کا روزہ رکھتی ہے، اور نبی پاک نے فرمایا کہ ہم لوگ بھی روزہ رکھیں گے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام پر زیادہ حق ہمارا ہے، لیکن ہم 2 دن کا رکھیں گے۔ ہم 2 دن کا یوں رکھیں گے تاکہ مشابہت نہ ہو، تو اس لیے آپ تمام لوگوں سے کہوں گا کہ 9 محرم اور 10 محرم کا روزہ لازمی رکھیں، یا 10 اور 11 کا رکھیں، 2 روزے آپ لوگوں نے لازمی رکھنے ہیں۔ اب اللہ والوں، آپ نے آج تسبیح کے 10 دانوں پر کون سا عمل کرنا ہے، کون سا خاص وظیفہ کرنا ہے، یہ آپ لوگ دھیان سے سماعت کریں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام حاجات پوری ہوئیں گی۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لیتے، جو کئی سالوں سے وظائف پڑھ پڑھ کر تھک چکے ہیں، تو ماہ محرم الحرام کا چاند نظر آنے سے پہلے کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد صرف تسبیح کے 10 دانوں پر، صرف تسبیح کے 10 دانوں پر یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ جو ساری عمر نہ مل سکا وہ آج صرف تسبیح کے 10 دانوں پر پڑھنے سے مل جائے گا۔ آپ کی ہر دعا قبول ہو جائے گی، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ یہ وظیفہ بے روزگار ہیں تو روزگار کے لیے پڑھ لیں، آپ بے اولاد ہیں، صاحب اولاد ہونا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے پڑھ لیں، بیماریوں سے شفا کے لیے پڑھ لیں۔ اللہ والوں، آپ لوگ ہر چیز کے لیے پڑھ سکتے ہیں، شفا کلی کے لیے پڑھا جا سکتا ہے، شوگر جیسی لا علاج بیماری سے شفا کے لیے بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے آپ نے اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے، اور اپنے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی ضرور کروانی ہے۔ اور آپ لوگوں نے اپنے دوستوں سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے والدین سے لازمی معافی مانگنی ہے کہ جو سال ہے یہ آپ کے تمام گناہوں کو معاف ہو جائے۔ اللہ والوں، کوشش کریں، تیاری کریں، شرم کرنے کی ضرورت نہیں، سب سے معافی مانگے۔ اللہ رب العالمین سب سے بڑھ کر معافی مانگنے، وہ معاف کرنے والا مہربان ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ تسبیح کے صرف 10 دانوں پر پڑھا جائے گا، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ دکان پر ہیں تو دکان پر پڑھ لیں، آپ دفتر میں ہیں دفتر میں پڑھ لیں، حتیٰ کہ سفر میں ہیں چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ تمام حضرات کو مکمل اجازت عام ہے۔ اللہ والوں، محرم الحرام کا مہینہ قبولیت کا مہینہ ہے، رب کریم سے نیکیاں اور خزانے لوٹنے کا مہینہ ہے، اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے۔ اگر آپ یہ وظیفہ پڑھتے دوران 10 ایسی حاجات جو آپ کو ناممکن لگتی ہیں، جس کو انسانی عقل کہتی کہ یہ کام کبھی بھی ہو نہیں سکتا، تو ماہ محرم الحرام کا چاند دیکھ کر آپ لوگ، یا دیکھنے سے پہلے بھی، اس وظیفے کو صرف بتائے گئے طریقے سے تسبیح کے 10 دانوں پر پڑھیں گے۔ صرف تسبیح کے 10 دانوں پر پڑھنے کی دیر ہے، انشاءاللہ العزیز میرا اللہ پاک آپ پر رحم و کرم جاری فرما دے گا۔ تو اللہ والوں، آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آج ماہ محرم الحرام کا جو ہے وہ
चांद नजर आने से पहले की दुआ कर लेते हैं, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है अल्लाह वालों। इसीलिए मैं अपनी हर वीडियो में मैं दुआ लाजमी करता हूं और आप लोगों से मैं कहता हूं, गुजारिश करता हूं मौदबाना तौर पे कि आप लोग दुआओं में शिरकत करा करें और ज्यादा से ज्यादा आमीन बोलने की कसरत करें। जितना ज्यादा आप दुआओं में शिरकत करेंगे, जितना ज्यादा आप अल्लाह पाक से मांगेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी से फिर आपको मोहताज नहीं बनाएगा, अल्लाह पाक अपना मोहताज बना के रखेगा। और जो अल्लाह के सिवा सबसे मांगते हैं ना, जो अल्लाह को छोड़ देते हैं, फिर वो सबसे मांगते हैं, लेकिन जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में सरबा सुजूद रहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको ही अपना मोहताज बनाता है। तो लिहाजा आए खास दुआ कर लेते हैं, फिर आप लोगों ने फिर अमल की तरफ चलेंगे, इंशाल्लाह वजीफा आप लोगों को बताएंगे। तो आए पहले दुआ कर लेते हैं। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। तुझे माह मुहर्रमुल हराम के मुबारक चांद का महीना, इस महीने की बाबरकत रूहानियत घड़ियों का वास्ता मेरे मौला, तूने फिरौनियों से जो है वो निजात अता फरमाई इस महीने के अंदर। इसके अंदर यौम आशूर जो आता है मेरे मौला, हम सब मुसलमानों को भी एक कर दे, हमको नेक कर दे, हमें इन फितने बाजों से बचा ले, दज्जाली निजाम का जो हम हिस्सा बनते चले जा रहे हैं मेरे मौला, अपनी पनाह में ले ले। हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारे गुनाहों को नेकियों से तब्दील फरमा दे। रोजाना की बुनियाद पर मुसलमान बच्चियों को जो है वो रेप हो रहा है मेरे मौला, बलात्कार हो रहा है, पत्नी कितनी बुरी बुरी खबरें न्यूज़ें मिल रही हैं मेरे मौला। तू हम पे रहम कर दे, हम पर करम कर दे। बच्चों के साथ ज्यादतियां हो रही हैं मेरे मौला, तू मुसब्बिबल असबाब है, तू मेरे मौला मांगने वाले को पसंद करता है। तुझसे हम गुजारिश करते हैं, ऐसे फितना अंगेज जो अनासिर हैं, बेशक उनमें कलमा पढ़ने वाले मुसलमान हैं या फिर हिंदू है, कोई भी है, सबको नेस्तो नाबूद कर दे मेरे मौला। जालिमों को केफर व किरदार तक पहुंचा दे, मुनाफिकीन का खात्मा फरमा दे मेरे मौला। फिर दोबारा से हमें अपना निजाम अता कर दे मेरे मौला। तेरे निजाम की हमें जरूरत है, तो हमसे नाराज हो गया है मेरे मौला, तो हमसे राजी हो जा मेरे मौला। हमें ऐसे काम करने की तौफीक अता फरमा जिससे तू राजी हो जाता है मेरे मौला। अपने सिवा हमें कभी किसी का मोहताज ना बनाना या रब्बे जुल जलाल। हलाल कमाने की तौफीक अता फरमा। बिलखुसूस जो मेरे बहन भाई इस दुआ के अंदर शामिल है मेरे मौला, इस दुआ में आमीन कह रहे हैं, तेरे आगे झोली फैलाकर आजिज़ी इंकिसारी के साथ मेरे मौला बैठे हुए हैं। उन सब की दिल की तमाम जायज़ हाजात, हर नेक तमन्ना उनकी दिल की पूरी कर दे मेरे मौला। उनकी तमाम बीमारियां, जो उनकी परेशानियां हैं, उनको दूर कर दे, उनके मामलात में आसानी कर दे, उनके घर में रहमत के फरिश्तों को नाजिलो नुज़ूल फरमा दे, उनके घर में से बीमारियों को उठा ले मेरे मौला। अगर कोई मेरी बहन रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई है, बेहतरीन रिश्ते अता फरमा, बेहतरीन साले रिश्ते अता फरमा मेरे मौला। अगर कोई मेरा भाई नशे की लत में लग गया है, उससे को उस लत से बचा ले, उसको उन नशों से बचा ले मेरे मौला। जो बेरोजगार मेरा भाई है, उसको साहिब रोजगार बना दे, बेहतरीन रोजगार, अपना कारोबार करने की तौफीक अता फरमा। बिलखुसूस मेरे वो बहन भाई जो अपना कारोबार कर रहे हैं, उनके कारोबार में खूब तरक्की, उरूज, बरकत अता फरमा। उनकी नजर बद काट दे, उनके जो हासिदीन उनको हसद करते हैं मेरे मौला, उनको नेक हिदायत अता फरमा। उनके दुश्मनों को नेस्तो नाबूद फरमा दे मेरे मौला। इन सब के ऊपर अपना खास नजर करम और नजर रहमत फरमा। इनकी बीमारियां खत्म कर दे, इनके घर में से झगड़ों को खत्म कर दे, इनकी घरेलू नाचाकियों को खत्म कर दे, उनके रिस्क को बढ़ा दे, बेशुमार का रिस्क बढ़ा दे, इतना बढ़ा दे, उनके दस्तरखानों को इतनी नेमतों से सजा दे कि मेरे मौला वो दूसरों को खिलाने वाले बन जाए मेरे मौला। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो ना मांग सके बिन मांगी अता फरमा। तुझे वास्ता तेरे प्यारे हबीब का हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले। बिलखुसूस नन्हे 6 महीने के अली असगर का वास्ता देता हूँ मेरे मौला, उस नन्हे बच्चे का वास्ता देता हूँ जो शहीद हो गए थे वाक़या करबला में। उस बच्चे का वास्ता हम सब की दुआ को कबूल कर ले। बिलखुसूस गाज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, इसराइल को तबाह और बर्बाद फरमा दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। तो अल्लाह वालों, ये आज का अमल बहुत खास है। ये माह मुहर्रमुल हराम के चांद नजर आने से पहले अगर 1 मिनट का भी वक्त मिल जाए तो अल्लाह वालों यकीन करें काफी है आप लोगों के लिए।
1 منٹ کا بھی اگر وقت مل گیا نا تو آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھیں، اس عمل کو کریں، یقین کریں دن دگنی اور رات چگنی ترقیاں برکتیں آپ کو نصیب ہوں گی۔ یہ اتنا خاص عمل ہے، اتنا خاص وظیفہ ہے، محرم الحرام کے چاند کو دیکھنے سے پہلے اس وظیفے کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ رب العالمین رحم کر دے گا۔ اب آپ لوگ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائیں، باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھے، اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و زر کے لیے پریشان ہے۔ اللہ والوں پریشانیاں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، لیکن آپ لوگوں نے ان پریشانیوں سے سیکھا کیا، یہ بات اہم ہے۔ تو لہٰذا رب کی عبادت، رب کی معرفت، بعض وقت بیماری اور پریشانیاں جو آتی ہیں نا وہ اللہ والوں آپ کو اللہ پاک سے قریب کرنے کے لیے آتی ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے، عمل کو کس طریقے سے کیا جائے گا، ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماہ محرم الحرام کا چاند سال میں صرف ایک بار ہی دکھتا ہے، تو لہٰذا آپ لوگوں نے اس عمل کو کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ سب سے پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو پڑھنی ہے۔ اللہ والوں یہ سورت ہر بندے کو زبانی ہی یاد ہوتی ہے، کیونکہ یہ سورت قرآن پاک کی ایک تو سب سے چھوٹی سورت ہے اور سب سے لاڈلی بھی ہے۔ اس سورت کے پڑھنے کے فائدے بہت زیادہ ہیں، کیونکہ پہلی بات تو یہ کہ ہر بندے کو یہ زبانی یاد ہوتی ہے، اور سورہ کوثر یہ ایک ایسی مشکل عشاء سورت ہے، یہ سورت ایک ایسی نایاب اور بابرکت ہے کہ یہ یقین کریں آپ کی گرہ کھولتی ہے، آپ کی بندشوں کو کھولتی ہے، اور آپ کے اوپر جتنی پریشانیاں ہیں ان کو ختم کرتی ہے۔ ایک حدیث میں آیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت پریشانی میں تھے، جب آپ کے شہزادے کا انتقال رضا الہی سے ہو گیا تھا، اس وقت کفار آپ کو ابتر کہہ رہے تھے، آپ کا دل دکھا رہے تھے، تو اللہ رب العالمین نے اس سورت کو نازل کر کے بتا دیا کہ اے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کری، تو آپ اللہ رب العالمین کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں، اور آپ کا جو دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ تو لہٰذا اس بات کا بتا دیا، محرومیت کا بتا دیا کہ جو بھی اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب سے بغض رکھے گا وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اس سورت کو پڑھنا ہے۔ جب نبی پاک کی پریشانی دور کرنے کے لیے اس سورت کو اللہ پاک نے نازل کرا تو یہ ہمارے لیے بھی اسی طریقے سے کام کرے گی، یعنی ہم پر جب مصیبت آئے، پریشانی آئے، تو یہ سورت ہمارے لیے بھی شفا بن کر ابھرے گی اور ہمارے لیے آسانیاں لے کر آئے گی۔ تو آپ نے کس طریقے سے پڑھنی ہے سورہ کوثر کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے اب آپ لوگوں نے اللہ والوں سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو پہلے نمبر پہ پڑھا جائے گا، صرف 11 بار پڑھا جائے گا، صرف 11 بار آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر کو آپ لوگ 11 بار پڑھ لیں اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے، پھر دوسرے نمبر پہ آپ نے اللہ پاک کے دو بہت ہی خاص یہ صفاتی نام ہیں، اور یہ نام بھی یا وہاب اور یا رزاق کو، یا وہابو اور یا رزاقو ہیں، یعنی یا وہابو ایک بہت زیادہ دینے والے، یا رزاقو ایک روزی دینے والے۔
جب کوئی بندہ اللہ رب العالمین کو یا وہاب اور یا رزاق سے پکارتا ہے، جب کوئی بندہ اللہ رب العالمین کو یا وہاب اور یا رزاق سے پکارتا ہے کہ اے بہت زیادہ دینے والے، اے ہم پہ رحم و کرم جاری کرنے والے، تو اللہ والوں یقین کریں اللہ پاک آسمان سے رزق کو زمین پر اتار دیتا ہے، اور 300 رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ ایک دروازہ اگر رزق کا کھل جائے تو پوری زندگی کے لیے وہ ایک دروازہ ہی کافی ہوتا ہے۔ تو اللہ والوں سوچے جب رزق کے اتنے سارے دروازے کھلیں گے تو اللہ رب العالمین آپ پر کتنی رحمت کا سایہ فرمائے گا۔ تو آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر یا وہاب اور یا رزاق پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کریں، یا وہاب یا رزاق دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا وہاب یا رزاق دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا وہاب یا رزاق دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا وہاب یا رزاق کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا وہاب یا رزاق کو صرف اور صرف 100 بار 100 ٹائمز یا وہاب یا رزاق پڑھا جائے گا۔ 100 ٹائمز یا وہاب یا رزاق جب آپ لوگ پڑھ لیں، اس کے بعد پھر تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ اللہ والوں محرم الحرام کا مہینہ بہت خاص مہینہ ہے، یہ مہینہ قربانی والا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ اہل بیت کا مہینہ ہے۔ یوں تو سارا سال یہ اہل بیت کا ہے، لیکن یہ مہینہ تھوڑا زیادہ کیونکہ غم زدہ ہے، تکلیف دینے والا مہینہ ہے، تو اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے لازمی اس عمل کے ذریعے اپنے آپ کو، اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ استغفار کرنا ہے۔ استغفار بہت طریقے سے کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ بھی استغفار ہے، یا پھر آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں، یہ بھی استغفار ہے۔ اللہم اجرنی من النار پڑھ لیں، یہ بھی استغفار ہے۔ استغفر اللہ پڑھ لیں، یہ بھی استغفار ہے۔ یعنی کچھ بھی پڑھ لیں، لیکن میں آپ سے کہوں گا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، کیونکہ یہ استغفار اتنا افضل اس لیے ہے کہ اس کے معنی ہیں کہ نہ نیکی کرنے کی ہمت ہے اور نہ ہی ہم پہ گناہ کرنے کی، گناہ سے بچنے کی طاقت، لیکن اللہ پاک کی توفیق سے۔ تو اللہ والوں اس کے اندر رب کی توفیق، رب کی طاقت، اور اس کو پڑھنے سے شیطان بھی دور بھاگ جاتا ہے۔ تو لہٰذا لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں گے، اور صرف 70 بار پڑھیں گے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی 70 بار استغفار پڑھا کرتے تھے۔ تو لہٰذا 70 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے، یا پھر لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے، اور 70 بار پڑھنے کے بعد پھر اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے۔ آج کا آخری عمل کون سا ہے اللہ والوں؟ یہ لوح قرآنی ہے، یعنی صرف یہ 3 لفظ ہیں لوح قرآنی کے، الف لام میم۔ الف لام میم، اللہ والوں الف لام میم بہت زیادہ طاقتور ترین یہ لوح قرآنی ہے۔ الف لام میم، صرف یہ 3 لفظ الف لام میم، الف لام میم، اس کے معنی اللہ رب العالمین اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ ہمیں جو کچھ بتانا تھا اللہ کے حبیب نے سب کچھ بتا دیا، اور جو چیز چھپائی وہ ہمارے حق میں بہتر ہی ہوگی۔ تو لہٰذا بہتر ہی ہوگی والی بات کو سمجھتے ہوئے آخر میں الف لام میم کو پڑھیں گے، اور صرف 11 بار پڑھیں گے۔ الف لام میم 1 بار ہو گیا، الف لام میم 2 بار ہو گیا، الف لام میم 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے الف لام میم پڑھنا ہے، اور صرف جو ہے وہ 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں اس عمل کو آپ لوگ ماہ محرم الحرام کا چاند نظر آنے سے پہلے لازمی پڑھیے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ سوال کا جواب کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔